बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ मोहतरम नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, आज इस वीडियो में आपको हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आला आला नाम आपके सामने रखते हैं और उसकी तासीर रखते हैं कि इसकी तासीर आप किस तरह हासिल कर सकते हैं और किस तरह इन अस्माउल हुस्ना से आपको फ़ायदा पहुंच सकता है। वैसे तो 99 नेम ऑफ अल्लाह के 99 नेम्स मशहूर हैं, सिफाती नाम। इनमें से आज हम या मुज़िल्लो का तज़किरा करेंगे और इसके बारे में आपको बताएंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये अस्मा गिरामी किस तरीके से आपको फ़ायदा दे सकता है, किस तरह से आपकी ये इससे रहनुमाई हो सकती है और किस तरह आप अपनी परेशानियों में, अपनी मुश्किलों में, अपनी हाजात किस तरह परवरदिगार की बारगाह में रख सकते हैं और इससे फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। आज जो ये मैं क्लिप बनाने जा रहा हूँ, ये 31 साला जो इसका निचोड़ है, इसमें जो लोगों को हम ये देते हैं वज़ाइफ, उसमें उनको जो फ़ायदे पहुँचते हैं, उनके घरों की आफात व बलियात टलती हैं, उनके मसाइल जो उनका हल होता है, जादू टूना जैसी भी कैफियत इंसानों के ऊपर चल रही होती है, उसका हल इन वज़ाइफ के ज़रिए होता है। ये वज़ाइफ किस तरह पढ़े जाएं, किस तरह इनको गौर व खोज किया जाए, इसके बारे में आपको आगाही देंगे। अगर इल्मुल आदाद में देखा जाए तो इसकी तादाद 770 और 5 बनती है और 14 भी बनती है, और इसमें आपको इसकी तफसील भी बताएंगे किस तरीके से हमने ये वजीफ़ा करना है। आम तौर पे ये देखा जाए तो ये 26वां इसमें पाक है। इसमें पाक के ज़रिए या मुज़म्मिलो ज़िल्लत देने वाला, तो इसका तर्जुमा बनता है द डिसऑनरर। तो ये रिस्पेक्ट, डिग्निटी, और इसको भी हमने देखना है कि किस तरीके से हम अपने आप को बहाल करते हैं, किस तरह हम अपने ऊपर जुल्म सितम जो लोगों के ऊपर हो रहा होता है, घरों के अंदर वायलेशन होती है और मियाँ बीवी के अंदर तजाद होता है, मज़ीद लड़ाई झगड़े, नौ सास का झगड़ा और दीगर झगड़े बड़े मशहूर हैं। इन झगड़ों का अब ज़माना नहीं रहा। ये ज़िक्र इलाही आपको एक शफाफियत देता है, आपके बदन को साफ़ करता है, आपके अंदर वो गुस्से की कैफियत को कूल डाउन करने वाला ये वजीफ़ा है या मुज़म्मिलो। 26 बार इसका तज़किरा कुरान करीम के अंदर आया है और ये इसको अगर जुल्म सितम और घरेलू वायलेशन और जो जहाँ पे भी कोई लड़ाई झगड़े का अंदेशा हो तो 750 मरतबा इसे पढ़ा जाए तो बहुत ही पुरफैज़ होगा। और वैसे दिन में इसे 75 टाइम सोने से पहले पढ़ के सोएं, पानी दम करके भी इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से आपको बहुत सा फैज़ान नसीब होगा। हासद के हसद से, दीगर परेशानियों से, हासदीन को जो होते हैं उनको शिकस्त देने के लिए, जो आपके बार बार आपके ऊपर कुछ कर रहे हैं, बार बार आपके ऊपर कोई इल्म चला रहे हैं, हसद की वजह से, कीना की वजह से बहुत सी लहरें जनरेट होती हैं और आप लोगों के ख़िलाफ़ चल पड़ती हैं। उसके तहफ़्फ़ुज़ और अमान के लिए, अपनी बॉडी को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए, अपने बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए, अपने घरों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए, अपने मामलात के अंदर पोजेशन जहाँ किसी का हो गया हो कब्ज़ा, उसको छुड़ाने के लिए बहुत ज़्यादा ये आप अमीर हो रहे हैं, आपका वो लोग आपके ख़िलाफ़ चल रहे हैं, सोच रहे हैं और आपके मामलात ख़राब हो रहे हैं। इस ऐसी सूरत में हासदीन को शिकस्त देने का वजीफ़ा है देखा जाए तो 770 बार एक इसे पढ़ा जाए अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ, तो 77 टाइम रात को सोने से पहले अगर पढ़ें तो बहुत ही बेहतर होगा। और नमाज फजर के बाद, नमाज पढ़ चुकने के बाद अगर आप इसे पढ़ते हैं तो इससे बहुत से फ़ायदे आपको पहुंचेंगे, आपके गुमान से ज़्यादा। अगर इसे 7070 मरतबा भी पढ़ लिया जाए तो बहुत सा इससे फ़ायदा आपको पहुंचेगा। इसी तरह बाज़ जगहों पे बद कलामी होती है, बदतमीज़ी होती है और बहुत सी अजीब व गरीब किस्म की कैफियत बन जाती है। उस बदतमीज़ी को ख़त्म करने वाला आपका कोई आला ऑफिसर, आपका कोई वडेरा, आपका कोई ऐसा बंदा जो आपके ऊपर जुल्म व सितम करता है, तो ऐसी सूरत में 707 टाइम 707 मरतबा इस वजीफ़े को पढ़ें, या मुज़िल्लो या मुज़िल्लो या मुज़िल्लो या मुज़िल्लो या मुज़िल्लो। तो इसको जैसे जैसे पढ़ेंगे अल्लाह के फजल व करम से आपको आपके गुमान से ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा। या मुज़िल्लो या मुज़िल्लो या मुज़िल्लो, इस तरह पढ़ते हैं। इसको
ردم کے ساتھ پڑھیں گے، جتنا مزہ لے کے پڑھیں گے اتنا زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا، سرور دے گا آپ کی باڈی کے اندر۔ سانس کے ساتھ پڑھیں گے تو مزید فائدہ آپ کو ہوگا۔ آپ کسی اپنے آفیسر کے پاس جاتے ہیں، وہ بڑا ناراض ہوتا ہے، بڑا غصے والا ہے، تو ایسی صورت میں اس کا غصہ بھی مات پڑ جائے گا اور وہ آپ سے راضی رہے گا۔ اگر آپ پڑھتے ہیں اس کو 707 مرتبہ اور اسی طرح 14 مرتبہ اسے پڑھتے ہیں تو پھر بھی رات کو سجدے کے اندر 70 مرتبہ اگر آپ پڑھ کے سوتے ہیں اور دعا کر کے سوتے ہیں تو بہت سے اس کے آپ کو فائدے پہنچیں گے، آپ کے گمان سے زیادہ۔ اور آپ کی میاں بیوی کی کشیدگی کے اندر یہ اعتدال لانے والا وظیفہ ہے، آپ کے اندر محبت پیدا کرنے والا وظیفہ ہے، آپ کے گھر کو آباد کرنے والا وظیفہ ہے۔ اور اولاد جو بے روی کا شکار ہوگی تو ایسی صورت میں بھی اسے 707 مرتبہ ہی پڑھیں تو بہت سا فائدہ ہوگا۔ اور سجدے میں جا کے دعا کریں اور 70 مرتبہ اس وظیفہ کو یا مذلو یا مذلو یا مذلو یا مذلو کا وظیفہ کریں، اللہ پاک فضل فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اسی طرح یہ جی کھویا ہوا حق مل جائے، جس میں آپ کا حق کچھ لوگ کھا جاتے ہیں، زمین کھا جاتے ہیں، رقبہ کھا جاتے ہیں، جائیدادیں کھا جاتے ہیں، گھروں کو پی جاتے ہیں، تو ایسی صورت میں یہ وظیفہ بہت ہی آپ کے حق کے لیے، جہاں بھی آپ کے کیس چل رہے ہیں، مقدمے چل رہے ہیں، جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس میں آپ کو یہ مدد کرے گا، سپورٹ کرے گا، آپ کے گمان سے زیادہ آپ کو فائدہ ہوتا ہوا اس وظیفے کا نظر آئے گا جب آپ اس کو پڑھیں گے۔ کھویا ہوا حق آپ کا، جو رائٹس آپ کے چلے گئے، ان رائٹس کو لینے کے لیے آپ کسی بھی محاذ پہ کوئی درخواست دی ہوئی ہے وہ آپ کی کامیاب ہوگی۔ 509 ٹائم اس کو پڑھیں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے، اور 5 نمازوں کے ساتھ 59 ٹائم پڑھتے ہیں، 59 ٹائم 5 نماز کے ساتھ اگر آپ بعد میں بیٹھ کے درود شریف کے ساتھ پڑھتے ہیں تو بہت سا آپ کو فائدہ پہنچے گا آپ کے گمان سے زیادہ۔ اسی طرح دشمن کی زبان بندی کرنے والا وظیفہ بھی ہے یہ۔ دشمن جو ہے آپ کے اوپر خلاف بولتا ہے بہت زیادہ، یا جھوٹے گواہ آپ کے سامنے پیش کر دیے جاتے ہیں، لیکن اگر معاملہ سچا ہے تو پھر اس کو ہرگز استعمال نہ کریں، صرف اپنے حق کے لیے آپ نے استعمال کرنا ہے۔ دشمن کی زبان بندی اور ظلم و ستم کا یہ وظیفہ یہ بہت زبردست زبان کو کھولنے والا بھی ہے۔ ایک پشاور سے ایک عورت میرے پاس آئی جس کی زبان 2 سال سے بند تھی، الحمدللہ یہ وظیفے کی بدولت کچھ اس کے اعمال جو میں نے بتائے اس سے اس کی زبان کھلی۔ یہ بہت ہی اعلیٰ ترین وظیفہ ہے، یا مذلو، اور آپ کی زبان کو بھی کھول دے گا انشاءاللہ اور دشمن کی زبان کو بند کر دے گا۔ اس کے 2 کام ہیں، دشمن کی زبان کی بندش کرنے والا اس کی زبان کو روک دے گا، اگر وہ آپ کے غلط کلمات بولے گا تو اس کی زبان بند کرے گا۔ اس کو 1400 مرتبہ پڑھنا ہے اور 104 دفعہ ہر نماز کے بعد پڑھنا ہے، اور دشمن زیر رہے گا، زبر نہیں ہو سکتا، تو دشمنی بھی ختم ہو جائے گی اور صلح میں بھی بات بن سکتی ہے، صلح کے لیے بھی اچھا ہے۔ اور زمین جائیداد قبضے جہاں ہوتے ہیں، قبضے چھٹتے نہیں ہیں، قبضوں کے لیے لوگ پریشان ہیں، کبھی کسی کے پاس جاتے ہیں، کبھی کوئی درخواست، کبھی کوئی کیس مقدمہ لگاتار چل رہا ہے، ایسے سبب پیدا ہوں گے جب آپ اس کو 500 مرتبہ یا مذلو یا مذلو یا مذلو یا مذلو پڑھیں گے، لیکن اس کی تعداد اصل میں 5000 ایسے لوگوں کو پڑھنی چاہیے، کیونکہ یہ بڑے لیول کے کچھ کیسز ہوتے ہیں، اس میں زیادہ ضرورت ہوتی ہے، اور 50 مرتبہ اس کو سجدہ میں جا کے پڑھیں تو بہت سا اس سے فائدہ آپ کو پہنچے گا، آپ کے گمان سے زیادہ فائدہ پہنچے گا، اور اللہ سے رو کے دعا کریں، وہ آخر درود شریف پڑھ کے انشاءاللہ خیر ہی خیر ہوگی۔ اسی طرح دعا کی قبولیت کا وظیفہ ہے، یہ دعائیں آپ کی جو قبول ہوتی ہیں، اس کو اب اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کی دعائیں قبول ہوں گی 7700 مرتبہ اگر اس کو پڑھیں گے تو آپ کی دعاؤں کے اندر تاثیر آئے گی، بہت سی تاثیر، جو بہت زیادہ پڑھنے والے ان کے لیے مجرب قسم کا وظیفہ ہے۔ اور سجدے میں اسی طرح 40 دفعہ پڑھ کے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنی حاجات رکھیں، جو ظلم ہے، حسد ہے، کینہ ہے، بد کلامی ہے، جو کچھ بھی ہے، پروردگار کرم فرما اور ہماری مشکلوں کو آسان فرما اور ہمارا حق ہمیں مل جائے۔ یہ خاص طور پہ یہ جو ایشو میں نے بتائے ان کے لیے بڑا ہی مجرب اور بڑا ہی خاص وظیفہ ہے، اس کو پڑھیں۔ اور اول آخر 2 رکعت نماز نفل برائے حاجات و تمنا، سلام پھیرنے کے بعد 11 دفعہ درود شریف، 3 دفعہ سورہ فاتحہ، 3 دفعہ سورہ اخلاص، اور پھر اس وظیفے کو 1400 بار پڑھ کے یہ 11 دن پڑھیں انشاءاللہ، پھر 11 دفعہ درود شریف پڑھ کے اپنی حاجات پروردگار کی بارگاہ میں پیش کریں، انشاءاللہ آپ کی حاجات بار آئیں گی اور کوئی پریشانی نہیں رہے گی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اگلی ویڈیو میں پھر دوبارہ سے حاضر ہوں گے۔